عورت کا باہر ملک میں اکیلے رہنا، اگر عورت کی شادی نہ ہوئی ہو اور اس پر اپنے والدین کے نان نفقے کی ذمہ داری ہو تو کیا وہ دوسرے ملک میں جاب کرتے ہوئے وہاں اکیلی رہ سکتی ہے؟ دیکھیں، عورت کے لیے اکیلے سفر کرنا جائز نہیں ہے بلا ضرورت شدیدہ، تو اکیلے رہنا کسی دوسرے اجنبی ملک میں کیسے جائز ہو گیا؟ جوان عورت کے لیے تو یہ ٹھیک نہیں ہے، ادھیڑ عمر کی ہو، ایجڈ خاتون ہیں، وہ تو ایک الگ بات ہے، تو جوان عورت کے لیے اس طرح اکیلے رہنا جائز نہیں ہے۔ بعض لوگ پھر فوراً مثالیں دینا شروع کر دیتے ہیں، فلاں خاتون تو اکیلی رہتی ہیں 20 سال سے، انہیں تو کوئی فتنہ نہیں ہوا، فلاں یونیورسٹی میں 4 سال پڑھ کے آئی ہے، دوسرے ملک میں اکیلی رہی ہے، اسے تو کوئی فتنہ نہیں ہوا۔ تو میں بار بار اس کا جواب دیتا ہوں کہ فتنے کے خوف سے جو ہے نا مسائل تبدیل ہوتے ہیں، فتنے کے خوف جہاں ہوگا وہاں احتیاط کی جائے گی، فتنے میں مبتلا ہونا ضروری نہیں ہے۔ چرس بٹ رہی ہے کہیں، آپ کو یہ یقین نہیں ہوتا کہ میرا بچہ یہاں بیٹھے گا تو چرس لے گا، آپ کو خطرہ ہوتا ہے۔ اب آپ نے بچے کو منع کیا کہ بیٹا یہاں سارے چرسی بیٹھے ہوئے ہیں، تم ان میں نہ بیٹھو، مجھے ڈر ہے کہ تم بھی چرس نہ پی لو۔ تو بچہ کہے ابا فلاں بھی تو یہاں آ کے بیٹھا تھا، فلاں کا بچہ وہ تو چرس نہیں پیتا، فلاں بھی بیٹھا تھا تو وہ بھی چرس نہیں پیتا۔ تو ابا کیا کہیں گے، بیٹا جتنے بھی پی رہے ہیں نا وہ سارے چرسیوں میں بیٹھنے کی وجہ سے پی رہے ہیں، تو تم وہ واقعات تو مجھے بتا رہے ہو کہ جو چرس نہیں پی رہے، وہ بھی تو بتاؤ کہ کتنے لوگ یہاں چرسیوں میں بیٹھ کے چرسی بن گئے ہیں۔ تو بری صحبت کا اثر ہوتا ہے۔ تو ایسے واقعات جب ہم بتاتے ہیں کہ کوئی خاتون ایک اتنے سال سے اکیلی رہ رہی ہیں، انہیں کوئی فتنہ نہیں ہوا، تو ایسے واقعات بھی تو بہت سارے ہیں کہ اچھی بھلی خاتون تھیں، نیک پرہیزگار تھیں، وہ ایسے ملک میں اکیلی جا کے رہیں اور زنا میں مبتلا ہو گئی، وہ برباد ہو گئی زندگی، شراب میں لگ گئی، نشے میں لگ گئی۔ تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ خطرہ کس بات کا ہے، تو خطرہ ایسا ہی ہے، ماحول جب خراب ہوگا تو بگڑنے ہی کا خطرہ ہوتا ہے، تبھی آپ اپنے بچوں کو برے ماحول سے بچاتے ہیں۔ حالانکہ بہت سے بچے برے ماحول میں خراب نہیں ہوتے بلکہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، الٹا چلنے لگتے ہیں وہ، لیکن ہم ظاہر کے مکلف ہیں۔ تو اس لیے شریعت کا حکم یہ ہے کہ بلا ضرورت شدیدہ عورت بغیر محرم کے سفر بھی نہیں کرے گی، اور جب سفر نہیں ہے تو کسی اجنبی کنٹری میں جوان عورت اکیلی جا کے بغیر محرم کے بھائی کے شوہر کے بغیر رہ لے، یہ تو اور زیادہ خطرناک بات ہے۔ تو اس لیے یہ عمل ٹھیک نہیں ہے۔ تو اب کسی مجبوری سے وہاں رہ رہی ہیں کمانے کے لیے، تو پہلی کوشش تو کریں اپنے ملک میں کمائیں، اور اگر پھر بھی رہ رہی ہیں تو وہاں نکاح کر لیں کسی سے، نکاح کر کے اپنے آپ کو فتنوں سے بچائیں، کہ جب نکاح ہو جائے گا تو وہی شوہر اس کا محرم بن جائے گا۔ اور ویسے بھی عورت کے لیے کمانے سے زیادہ نکاح ضروری ہے، وجہ اس کی یہ کہ نکاح کے بعد کمانے کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا، اور دوسری بات یہ کہ آپ کو بڑھاپے میں اولاد ملے گی۔ اب آپ دیکھیں نا، یہ لڑکی کما کے اپنے ماں باپ کو کھلا رہی ہے، اگر اس کی ماں اور باپ نے شادی نہ کی ہوتی تو کیا بڑھاپے میں ان کو کمانے والا کوئی ملتا؟ تو کل آپ پہ بھی بڑھاپا آئے گا، اس خاتون پہ بھی بڑھاپا آئے گا، تو اس کو بھی تو اولاد پیدا کر کے اپنے بڑھاپے کا انتظام کرنا ہے۔ تو اس لیے شریعت میں یہی حکم ہے کہ بغیر نکاح کے زندگی نہ گزاریں اور اکیلے نہ رہیں، وہاں اگر کسی فارن کنٹری میں رہ رہی ہیں کسی مجبوری سے تو نکاح کر لیں۔ رہا یہ مسئلہ کہ بھئی بعض اب نکاح کریں گی تو شادی ہو جائے گی تو کمائیں گی کیسے، تو شوہر سے ایگریمنٹ کر لیا جائے کہ بھئی میں اپنے ماں باپ کی اکلوتی ہوں اور کوئی کمانے والا نہیں ہے، تو میں اس شرط پہ آپ سے شادی کر رہی ہوں کہ آپ جاب سے مجھے روکو گے نہیں۔ تو اگر کوئی عقل مند انسان کا بچہ ہوگا، وہ بیوی کی مجبوری سمجھ جائے گا، تو اس کو جاب کی پرمیشن دے دے گا وہ، اور اسی شرط پہ پھر اس سے شادی کی جائے۔